अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम कृषि दर्शन हेत बे अक लट तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तहे दिल सान तुहद खुश आमदीद करान अजकिस यथ खास प्रोग्रामस मज। खास प्रोग्राम अमि किन कि आज स्टूडियोस मज क्या बल्कि आज स्टूडियो नबर द्रामत परता पार्क मज वनकस। यथ खास वजह क्या मज ये ब्रोट कन हेड क्वार्टर जम्मू कश्मीर किसान एडवाइजरी बोर्ड यमो अकि खास प्रोग्राम एहतमाम आज कोर्मुत यथ नाव आलव आलव तुहंद खतर नगार तुहंद खतर तिकाज यम ति मुख्तलिफ स्कीम चाहे मरकजी सरकार चाहे जम्मू कश्मीर सरकार तिहज जानकारी तह तान वातन खतर न्यू यमो खास प्रोग्राम मुनक़द कर आलव के नाव यथ मज तुहंदिस गरस नज़दीक तुहंदिस खाहस नज़दीक यह गाड़ी वात तो तह वन सो जानकारी मुख्तलिफ स्कीमन मुतलिक यमन हुंद तुम फायदे हेकु तुलित। अमुक खास एहतमाम कोर्मुत किसान JK एडवाइजरी बोर्डन तो तमो अकि तकरीब हुंद इनकाद कोर्मुत तो अत तकरीब पे खास प्रोग्राम तैयार कोर्मुत वली वुचो यो प्रोग्राम। जम्मू कश्मीर किसान एडवाइजरी बोर्ड तरफ आव श्रीनगरस मज अकि अहम मुहिम हुंद आगाज करन यस मज जमींदारन मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर सरकार मुख्तलिफ फायदे स्कीमन मुतलिक गाम गाम तो घर घर कसरत सान जानकारी फराहम करने अत मुहिम नाव आलव। अथ सिलसिलस मज किसान एडवाइजरी बोर्डन अकि खसूसी मीटिंग हुंद इनाकाद पन्निस श्रीनगर हेड क्वार्टर्स पे कोर्मुत। अमे मीटिंग हंज सदारत कर फाइनेंशियल कमिश्नर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन यम जन किसान एडवाइजरी बोर्ड वाइस चेयरमैन जनाब अटल डलो सोबन तो यमो कर झंड हिलवित आलव मुहिम हंज आगाज। अत मौकस पे ज़रात तो बाकी मुंसलिक शोबन हंद सरबराह तो किसान एडवाइजरी बोर्ड जिला सतह मेंबर तक मौजूद। आलव मुहिम हुंद मुद्दा मकसद बयान करान श्री अटल ढलू जी वनान क्योंकि हम देख रहे हैं इस वक्त सोशल मीडिया बड़ा स्ट्रांग है, लेकिन सोशल मीडिया के ज़माने में भी आपको आलव की ज़रूरत क्यों पड़ी? आपको क्या लग रहा है कितना इफेक्टिव रहेगा ये आलव? ये जैसे ये किसान संपर्क अभियान जो चल रहा है हर पंचायत में 3-3 दिन का प्रोग्राम हो रहा है और इन 3 दिनों में हम किसानों को बता रहे हैं जो होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम है इसकी 29 स्कीमों के बारे में और उसके अलावा जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीमें हैं या यूटी गवर्नमेंट की स्कीमें हैं उनके बारे में भी किसानों को बता रहे हैं, उनको वीडियो दिखा रहे हैं, उनको पैम्पलेट्स दे रहे हैं और उनके साथ डिस्कशन के ज़रिए उनको बता रहे हैं कि इन स्कीमों में क्या क्या फ़ायदे उनको मिल सकते हैं और इनकी फ़ायदा कैसे उठाना चाहिए। तो हम चाहते हैं कि पहले से ही इस किसान संपर्क अभियान में काफ़ी अच्छा पार्टिसिपेशन रहा है कि ये जो 4 राउंड अभी हुए हैं लगभग 1097 पंचायतों में हुआ है उसमें लगभग अभी तक 1,10,000 से ज़्यादा किसानों ने शिरकत की। तो हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा किसान इसमें शिरकत करें, तो इसलिए हमें गाड़ी भी चला रहे हैं जो गांव-गांव मोहल्ले जाएगी और किसानों को ये दावत देगी कि किसान संपर्क अभियान का हिस्सा बने और जो ये स्कीमें उनको बताई जा रही हैं इनका पूरा फ़ायदा उठाएं। आपने सही कहा, ये ज़माना आजकल सोशल मीडिया का है, सोशल मीडिया के ज़रिए भी हम किसानों तक पहुंच रहे हैं। हमारे फेसबुक पेजेस हैं, हमारे ट्विटर अकाउंट्स हैं, हमारे यूट्यूब चैनल्स हैं और उसके साथ साथ जो किसान हमारे किसान संपर्क अभियान में हिस्सा ले रहे हैं हम उनको SMS मैसेज भी देते हैं कि इसमें या उसका लिंक शेयर करते हैं कि ये प्रोजेक्ट्स इसमें अवेलेबल हैं कि अगर आपको कुछ और जानकारी हासिल करनी है तो इस साइट पर जाए और आपको और जानकारी मिल जाएगी। तो सोशल मीडिया के साथ साथ जो पुराना तरीका था लोगों के घर घर जाने का और बताने का उसको भी अपना रहे हैं। जी, अभी जो होलिस्टिक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में जो 29 प्रोजेक्ट्स आपने मुंतखब किए हैं, कब तक ये ग्राउंड लेवल पे हमें दिखाई देगा इसका इफेक्ट नज़र आएगा इसी सीज़न से, जो खरीफ का सीज़न शुरू हुआ है। मैं बताऊं, जैसे खरीफ के सीज़न में ही सबसे पहले हमने जहाँ जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है वह बीज का, सीड का। तो सीड ही अगर हम देखेंगे पिछले साल के मुकाबले हमने कोई 4 गुना ज़्यादा सीड इस बारी हम जो महकमा ज़राअत है ये दे रहा है, कश्मीर में भी और जम्मू में भी। तो जब सीड बेहतर क्वालिटी का सर्टिफाइड सीड किसानों को मिलेगा, इसी से एकदम से आप पैदावार में डिफरेंस देख सकते हैं। इसी तरह से हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं वेजिटेबल्स की ओर, डाइवर्सिफिकेशन टू वेजिटेबल्स।
ये सभी 29 के 29 प्रोजेक्ट्स में कुछ ना कुछ कार्रवाई हो रही है, लेकिन ये बात सही है कि इमीडिएटली आप इसका रिजल्ट नहीं देख पाएंगे, इसको थोड़ा अरसा लगेगा, कम से कम एक सीजन तो लगेगा ही लगेगा कुछ देखने में, और उसके बाद आप देखेंगे जैसे जैसे ये प्रोजेक्ट ज़मीन पर उतरेगा और किसान इसका फ़ायदा उठाएंगे तो इसका इफेक्ट ज़मीन पर नजर आएगा। क्योंकि आपने सीड की बात की है, हमें इस बार ये लगा कि भाई जब हमने देखा सर वो सरसों दिवस जो आपने मना लिया और हमने देखा हर तरफ वो हरियाली सी छाई थी उन दिनों, तो पहली बार लग रहा है कि सरसों इतने रुकबे पे यहाँ काश्त हुआ है, तो ये दिखाई दे रहा है कि जब सीड्स अच्छे होंगे तो पैदावार भी अच्छी होगी। और सबसे बड़ा जो पॉइंट हमारे किसानों का रहता है वो है इंश्योरेंस के बारे में, जो पूरे भारत में चल रहा है फसल बीमा योजना, कश्मीर में क्या हालत है उसकी? ये कश्मीर में किसी वजह से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू नहीं हो पाई। यहाँ एक ही ज़िले में चल रही थी, वो पिछले 2 साल से चल रही थी अनंतनाग में, लेकिन इस बारी अभी पूरे 10 के 10 ज़िलों के जो कश्मीर वादी के हैं उसमें इसको एक्सटेंड किया गया है। अब इसका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस शुरू हो गया है, 1-2 दिन पहले इसका पोर्टल भी खुल चुका है, और अब किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इसमें रजिस्टर करना चाहिए और इसके स्कीम का पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। क्या लग रहा है, आखिर में बता दीजिए, आलव किस हद तक कामयाब रहेगा हमारे कश्मीर में? मुझे लगता है ये कामयाब होगा, ज़रूर होगा, और इसमें मुझे, अगर मैं ये कहता हूँ कि ये कामयाब होगा, सबसे ज़्यादा भरोसा मुझे अपने किसानों पर है कि मेहनत तो वो करते हैं, उसको पता है कि मुझे मेहनत का फल कैसे मिलेगा, और जो सरकार उनके लिए फ़ायदे या उनके लिए स्कीमें लेकर आई हैं, मुझे पूरा यकीन है वो अपनी मेहनत से इन स्कीमों का पूरा फ़ायदा उठाएंगे और इसका फ़ायदा उनको मिलेगा। शुक्रिया डुल साहब। दोस्तों, इस पर तुम वो जनाब अटल डुलू जीन वोन विस्तार सान कि जन अजुक यह प्रोग्राम आलव प्रोग्राम अमुक मुदा मकसद क्या यह कि तुम तुलियो ज्यादा खुद ज्यादा फायदे मुख्तलिफ जन स्कीम तिहुंद। वलोहा बागवानो नौबहारुक शान पैदा कर, फलन गुल गत करन बुलबुल तिथि सामान पैदा कर। गामन गुठन खहंडारन वारंत बागन अंदर चु महकमे ज़राअत जम्मू व कश्मीर किसान एडवाइजरी बोर्ड देश कुमिलन बागवानन काश्तकारन मेहनत कशन तो ज़रई व्यापारन ज़रई इनकलाबस गोड बरन बापत नाद्यवा तालव आलव करान किसान संपर्क अभियान वलियो इनकलाब किस समन बलस पे समित अनो कशीर अंदर ज़रई इनकलाब सोन ज़राअत कर तरक्की ता तरक्की आसे पोषण पाए कुमिल्ला से पापर जा तो मेहनतस मेले पूर माउज कमलेस काश्तकारस मेहनत कशस मदद करने बापत से सरकार तो महकमे ज़राअत अक बाड़ादार प्रोग्राम है तो बस्ती अंदर तो है समखन बापत बेताब किताब अंदर पढ़ियो प्रोग्राम वुचु बूझियो अमुक तुलियो फायदे तो महकमे ज़राअतस करियो ये इनकलाब अन्नस अंदर अथरुट ये किसान संपर्क अभियान। यह जबरदस्त असल कदम खास कर जमींदारन हंद खतर जन पतिम क्या टाइम गो यह नार दिवन करनावन जमींदार डबल तरक्की मगर आज तामत वोत न जमींदारस निश यह कथ यह शेष कह जन तो ये नाव थोमुत आलव यह आव बड़ पसंद आलव हजरत यह गस अक्सर किसान बोर्ड के मेंबर तिमन तुहद वसादत सत लुकन निश कत हजरत प्रेथ पंचायत जरिए मगर पंचायतस मज वातो किसान बोर्ड मेंबर तन प्रेथ कुन किस्मु कोशिश करान हुकूमत सा वातनाव जमींदारन फायदे मगर जमींदारन तज कदम ब्रोट कुन यून तिमन पज कदम ब्रोट कुन यून तो कोशिश करान यम जन किसान बोर्ड मेंबर कोशिश करान तिमन ताम वातनावनच तुम वो कचा स्कीम हजरत मगर जमींदार गन हुशार तिम यीन ब्रोट कुन हजरत कह तकलीफ वात तिमन तिहंदिस गरस तामत वात यह आवाज अगर अस वन वातो तिहद अकिस अकिस गामस मज करो कोशिश यानी गवर्नमेंटन जमींदार सद खतर डबल तरक्की बापत काम कर्म हजरत
वातनाओ सो शेष तिमन तामत खास करित यमो किताब ति बनाम अत मज तो यम ति वातन तिमन निश या कुनि कैंसन प्रोग्रामन मज रचक तिमन हुंद तुलिन तिम फायदे हजरत बी आज मसलन योर आम श्रीनगर किसान बोर्ड ये जन दफ्तर यमो बुलामी किसान बोर्ड मेंबर तो यमो कर्म कमा यमो प्रेत कह स्कीम ये दिसम ये बोर्डन पे तो बी वात हजरत यह अमि खतर यमो कर्म वातन गाम गोम वातो तुह निश तुम करो कमा तुम करो हिम्मत तुम मत पेनो निंदर कह अगर कुनि जाय कुनि कंस नफरस पोड़मुत लिखमुत पत् सह नश किस हालतस मज गसन येल सह परेशान गसन ना सह करिन कह कारोबार प्रेत कह कारोबार वनकस गवर्नमेंट मदद दिवान जमीन ज़राअतस मज काफी यानी अत मज बेट रोजगार जित कन जर अस बेटोमुत रोजगार अल्हम्दुलिल्लाह यह सारे निश पिछले 2 साल से लगातार J&K यूटी की हुकूमत जो है वो एग्रीकल्चर के सेक्टर में एक इनकलाब लाना चाहती है और उस इनकलाब के लाने के सिलसिले में एक स्कीम नहीं बल्कि कई स्कीमें 29 बड़े टाइटल्स के तहत बेशुमार स्कीमें जो हैं वो लागू की जा रही है। अब उन स्कीमों की जो जानकारी है वो आवाम तक नहीं है। उस जानकारी को हर शख्स तक पहुंचाने के लिए एक अभियान एक सिलसिला शुरू किया जा रहा है और उस सिलसिले की शुरुआत आज से हो रही है। इससे पहले भी इसमें काम हुआ लेकिन हुकूमत के जो डिपार्टमेंट जो है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट उसके ज़रिए से शायद उसका डिपार्टमेंट का ज़्यादा ताल्लुक आम किसान के साथ नहीं होता, आम लोगों के साथ नहीं होता, इसलिए इसकी जानकारी जो है वो अच्छे तरीके से नहीं पहुंच सकी। पिछले 2 साल से जो ये काम हो रहा है इन स्कीमों को बनाने के सिलसिले में इसमें मुल्क के बड़े साइंसदानों ने भी हिस्सा लिया और यहाँ के छोटे किसान ने भी हिस्सा लिया। इन सब के योगदान से हुकूमत ने इन पॉलिसीज़ को मरतब किया हुआ है और बेशुमार ऐसी स्कीमें हैं जिनसे लोगों को फ़ायदा हो सकता है। जैसे प्रोडक्शन लेवल पर भी इसमें बहुत सारी ऐसी स्कीमें हैं जिनमें सब्सिडीज़ हैं और उन सब्सिडीज़ के ज़रिए से लोग फ़ायदा उठा सकते हैं और पैदावार बढ़ सकती है। अब उन पैदावार की मार्केटिंग के सिलसिले में स्कीमें हैं जिन स्कीमों से फ़ायदा उठा के लोग अपने प्रोड्यूस की मार्केटिंग कर सकते हैं। और उसके अलावा बहुत सारे हमारे अनएम्प्लॉयड यूथ जो हैं जो नौकरी की तलाश में रहते हैं, ज़रूरत नहीं है अगर वो इन स्कीमों को बगौर जायज़ा लेंगे, इनका मुताला करेंगे और मुताला करने के बाद उनको वाकफियत इसकी दिलाई जाएगी तो शायद वो नौकरी के पीछे नहीं भागेंगे और फिर दूसरों के लिए भी रोज़गार पैदा करेंगे। तो ये प्रोग्राम जो है आज इसका एक नए तरीके से एक पॉम्पलेट बनाया गया है। इस पॉम्पलेट को हर घर तक पहुंचाने का हमारा प्रयास है। किसान बोर्ड जो है ये बोर्ड काम कर रहा है और हम उसको चाहते हैं कि हर नौजवान के हाथ में ये पॉम्पलेट जाए ताकि वो इन स्कीमों को पढ़ें। प्रत पता नव एग्रीकल्चर पॉलिसी हॉलिस्टिक डेवलपमेंट एग्रीकल्चर पॉलिसी आई फ्रेम कर 29 प्रोजेक्ट्स आय डिफरेंट सारी सेक्टर कवर गसान तो वक्तन फवक्तन अत मज दूरदर्शन मदद करान लुकन तान जानकारी वातन ब्रोह काल इथे कन बस लकट तम सात बुतरात प्रोग्राम चलान तो वनकस कृषि दर्शन चलान तो दूरदर्शन अत मज ब्रोह ब्रोह लुकन तान वातनानस मज तो मगर वनकस कर J&K किसान एडवाइजरी बोर्ड तिमो कर वनकस कदम तुलुक जी वातनावो सेच खबर डेवलपमेंट पॉलिसी बनम नव किसान खतर यह वातनावो तिमन घर घर तो तम खतर नो तिमो इनिशिएटिव तिमो कर गाड़ी यथ मज ऑडियो कोरुकन यथ मज स्कीम सारे इलाबरेट करने तो प्रेत कंस अकिस गरस गरस मज गामन गुटन मज वात यह गाड़ी तो यह वात यमन किसानन निश तो करक जानियाब यमन स्कीमन। मरकज सबीन जम्मू कश्मीर अंदर ज़रई शोब के इनकलाब कुमिल काशकार बागवालन मेहनत कशन तो ज़रई व्यापारन हंदे तरक्की बापर बाड़वदार लगहार तो बिस्यार पासल प्रोग्राम व्यसनाई छे किसान एडवाइजरी बोर्डन किसान संपर्क अभियान किताब हंद सूरतस मज करमच किताब उर्दू तो अंग्रेज पे दस्तियाब महकमे ज़राअत तो किसान एडवाइजरी बोर्डस नश करियो किताब मुफ्त हासिल
تو پرو امہ پروگرام زان تو پنہ حصک فائدہ کسان سمپرک ابھیانس من سپدیو شامل یہ اکہ انقلاب دسلاب تو انقلاب تہندی ست تو تہندی باپت آج کا پروگرام جو ہے یہ کسان سمپرک ابھیان جو چل رہا ہے اس وقت ہارٹیکلچر ایگریکلچر پروڈکشن ڈپارٹمنٹ کا پورے JNK میں چل رہا ہے، ہر پنچایت میں چل رہا ہے۔ یہ ہفتے میں 3 دن ہوتا ہے، منڈے ٹیوزڈے وینسڈے، اور اس میں کافی پارٹیسپیشن ہو رہی ہے لوگوں کی۔ مگر چونکہ آپ کو پتہ ہے اس وقت کسانی کا سیزن چل رہا ہے، لوگ اپنے باغوں میں کھیتوں کھلیانوں میں بزی رہتے ہیں، اس کے باوجود بھی پارٹیسپیشن بہت زبردست ہے۔ تو کسان جو ایڈوائزری بورڈ فار ڈیولپمنٹ آف کسانز ہے، انہوں نے بھی ایک پہل شروع کی ہے آج کہ یہ گاؤں جا کے پنچایت جا کے گاڑی میں ایک اناؤنسمنٹس کرتے رہیں گے، لوگوں کو بلائیں گے کہ یہ گورنمنٹ کی اتنی سکیمز ہے، چاہے وہ ہالسٹک ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر کے انڈر جو سکیمز ہے ڈفرینٹ سیکٹروں کی، ہم ایگریکلچر کی بات کریں گے، ہارٹیکلچر کی، اینیمل ہسبنڈری، شیپ ہسبنڈری، ڈیری، فشریز وغیرہ، سیریکلچر، ان کی سکیمز کے بارے میں بتائیں گے۔ پھر باقی جو سینٹرلی اسپانسرڈ سکیمز ہے یا باقی UT گورنمنٹ کی اپنی سکیمز ہے، سب سکیمز کے بارے میں یہ لوگوں میں اناؤنسمنٹس کریں گے کہ آلریڈی آپ کی پنچایت میں پروگرام چل رہا ہے، ان پروگراموں میں آپ شمولیت کریں، اور یہ ان امپلائڈ یوتھ جو ہے ان کے بارے میں بھی اویئرنیس کریں گے، یہ ان کے امنگ اویئرنیس کریں گے کہ کافی سکیمز ایسی ہے جو یوتھ کے لیے ہے، سٹارٹ اپس کے لیے ہے، جو کوئی یوتھ اپنا قسمت آزمانا چاہتا ہے اس سیکٹر میں، اس کے لیے بہت فائدے ہے، چاہے وہ ایگریکلچر ہو، ہارٹیکلچر ہو، اینیمل ہسبنڈری ہو۔ تو یہ آج ان کا ابھیان شروع ہو گیا، یہ گاؤں ان کی گاڑی جائے گی، اس میں 3 زبانوں میں، پہلے انہوں نے کشمیری میں اس کا ترجمہ کیا ہے، تو یہ ہر پنچایت میں جائے گی ان کی گاڑی، اور اناؤنسمنٹس کرتے رہیں گے یہ گاڑی۔ کشیر اندر ایک باڑودار زرعی انقلاب تیاری کملن کاشتکارن باغ والن دودھ گاڑ تو پوشن ہند کاروبار کرن والن سوت محکمہ زراعت کسان مشاورتی بورڈ کی اشتراک رابطہ مہم کسان سمپرک ابھیان مقصد سمن اکس سمن بلس پہ تو سمت جموں و کشمیر اندر اخ عظیم شان انقلاب انن زرعی انقلاب کملن کاشتکارن باغ والن دودک گاڑن پوشن ہند کاروبار کرن والن محنت کشن گزارش تم سپدن محکمہ زراعت کس ات سمن بلس پہ شریک تو بنن کشیر من زرعی انقلابک حصہ۔ اس ہالسٹک پروگرام یہ انیشیٹو گورنمنٹن تل کیا زمیندار ڈور ٹو ڈور سٹیپ ٹو سٹیپ پکن کیا اکثر بیشتر وچان ونس تام اکثر بیشتر زمیندار نش سکیم واتان کہ ونکس بنو 29 پروجیکٹس ات من کر ونکس ات من ایگریکلچر، ہارٹیکلچر، سیریکلچر، فلوریکلچر ات من ڈپارٹمنٹ انوالو گا، اینیمل ہسبنڈری ونکس شیپ فارمنگ سر، فشریز ڈپارٹمنٹ سکیم اکثر بیشتر أکس زمیندارس نش واتان کہین یوتان تہ ونکس وچان یتھ حدس تان سون کسان بورڈ أمۍ کور ییٖژاہ ونس تان کوشش، ییٖژاہ ہمت ونس تامت ڈسٹرک لیولہِ پٮ۪ٹھ گٔے پروگرام سر، تحصیل لیولہِ پٮ۪ٹھ، سب ڈسٹرک لیولہِ پٮ۪ٹھ، پنچایت لیولہِ پٮ۪ٹھ، بلاک لیولہِ پٮ۪ٹھ، حتیٰ کہ وٕچھ اَسہِ انشاءاللہ یہ انشیٹو تُلمُت اَسہِ کوٚر ڈور ٹو ڈور اکھ وین کلیکٹ کیٛازِکہِ أسۍ ہسا گژھو پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ زمیٖندارس ڈور ٹو ڈور یِمن سکیٖمن ہُنٛد وننہٕ فٲیدٕ اَسہِ بنٲے یۄہس اکھ پیمپلیٹ 2 تہِ یِم اکھ انگلشس منٛز تہِ چھِ بیٛاکھ چھِ اردوٗہس منٛز تہِ سر تتھ منٛز چھِ آمژٕ تمام یِمن 15 پروجیکٹن ہٕنٛز سٲلِم وضاحت کرنہٕ کتھ منٛز کوٗتاہ سبسڈی چھِ، کتھ منٛز کۭژاہ سکیٖمہٕ چھِ یِم حظ یُس یہِ ڈپارٹمنٹ اَسہِ ونکیٚس کسان بورڈ بنیو یہِ حظ بنیو اکھ برج اکھ زمیندارس طرفہٕ تہٕ گورمنٹس طرفہٕ کیٛازِکہِ یِم تہِ گیپ آسہٕ یِم حظ گٔے ییٚمہِ کسان بورڈ کہِ سۭتۍ ختم حظ کیٛازِکہِ أزیُک یہِ پروگرام اوس مےٚ باسان یہِ چھُ واریاہ زیادٕ اصل اکھ انشیٹو گورمنٹُک کیٛازِکہِ کسان سمپرک ابھیان چھُ گژھان مختلف پنچایتن منٛز تُہۍ چھِو ونکیٚن زانان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کسانس چھِ ونکیٚن گرس منٛز کٲم چاہے اَسہِ مٹر آسن تُلٕنۍ یا ونکیٚن تِلہٕ گۄگُل چھِ أسۍ لونان کھٔسیٖل چھِ لونان باغن دوا پوشی تہٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کسان چھُنہٕ
ہیکان پرٛٮ۪تھ پنچایتس منٛز وٲتِتھ کِہیٖنۍ مگر مےٚ چھُ باسان لیفٹیننٹ گورنر ایڈمنسٹریشن یا سٲنۍ کِسان بورڈن تُلِو واریاہ اصل قدم یِمو تھٲو ایویلیبل یہِ گٲڑۍ یہِ گژھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ گرٕ پتہٕ گرٕ یہِ گژھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ڈوٗرِس منٛز واتہِ زٔمیٖنہِ ڈورٮ۪ن مٔنٛزۍ اتھ چھِ لٔگِتھ امیِچ آواز یہِ کِسان سمپرک ابھیان کیاہ گٔے پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کِسانس لگہِ امہِ کِس سکیٖمہِ ہٕنٛز پتہ بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ خۄش تہٕ پننہِ ایز اے فارمر کِسان بورڈ کہِ طرفہٕ سٮ۪ٹھاہ مُبارکباد دِوان اتھ قدمس پٮ۪ٹھ یُتھ قدم آو تُلنہٕ یُتھ سٹیپ آو تُلنہٕ فارمرس خٲطرٕ کیازکہِ اگر وٕچھو پرٛٮ۪تھ گورمنٹ چھِ ونان ٹرانسپیرنسی بالکل ٹرانسپیرنسی مگر ٹرانسپیرنسی ہُنٛد گۄڈنیُک قدم باسیو مےٚ یِہوے چھُ یُس زن وٕنکیٚس یہِ گٲڑۍ گام پتہٕ گام پھیرِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ پنچایتس منٛز پھیرِ اور بہٕ چھُس یژھان بہٕ نِمہٕ ہن یہِ گۄڈٕ پننِسٕے ڈسٹرک پُلوٲمِسٕے منٛز پھیرناوٕ بہٕ پنچایتن منٛز تاکہِ تتیُک کِسان یُس چھُ سُہ چھُ سٮ۪ٹھاہ محنت کش کِسان تٔمِس گٔژھ پتہ لگٕنۍ نوجوانن لگہِ پتہ کم کم سکیٖم چھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ نوجوانس لگہِ پتہ گرس نِش واتٮ۪س تٔمِس واتہِ زٔمیٖنہِ ڈوٗرِس پٮ۪ٹھ آسہِ تٔتی واتہِ گٲڑۍ توٚتُے واتہِ تٔمِس یہِ آواز بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ خۄش مُبارکباد بیٚیہِ پننہِ بورڈ کہِ طرفہٕ گورمنٹس دِوان تِمو تُل یہِ یُتھ قدم کشیر اندر اکہ باڑودار زرعی انقلابچ تیاری کملین کاشتکارن باغ والن دودھ گاڑ تو پوشن ہند کاروبار کرن والن سۭتۍ محکمہ زراعت کسان مشاورتی بورڈ کی اشتراک رابطہ مہم کسان سمپرک ابھیان مقصد چھُ سمن أکِس سمن بلس پٮ۪ٹھ تو سمت جموں و کشمیرس اندر اکھ عظیم الشان انقلاب انن زرعی انقلاب یہ آلو چھُ نگارٕ اکھ تُہنٛدِ خٲطرٕ سانہِ خٲطرٕ تِکیازِ وٕچھنہٕ آو کہِ عام طور چھِ لُکھ رِلیکٹنٹ آسان میٖٹنگن منٛز گژھنس یا باقٕے زانکٲری حٲصِل کرنس منٛز مگر یُس یہِ آلو چھُ یہِ واتہِ تِہنٛدِس گرس تانۍ تاکہِ تِم گژھن ہُشار تہٕ یِم زن حکوٗمت چہِ مُختٔلِف سکیٖم چھِ تِہُنٛد ہٮ۪کن فٲیدٕ تُلِتھ امیِکۍ روحی روان چھِ اٹل ڈلو جی یِمو زن افتدا کوٚر امہِ گاڑِ ہُنٛد یۄس یہِ گام پتہٕ گام پھیرِ تہٕ یُس زن دوٚیِم پٲدان چھُ امیُک سُہ گوٚو سیکرٹری جموں اینڈ کشمیر کسان ایڈوائزری بورڈ جناب عبدالحمید وانی صٲب ونکیٚنس چھِ أسۍ تِہنٛدسٕے آفسس منٛز أسۍ زانو وانی صٲب سٕے نِش کہِ کیاہ اہمیت افٲدیت چھِ آلو پروگرامس ونکیٚنس تۄہہِ چھُو پتہ یُتھُے یہِ رِآرگنایز گٔے یہِ سٹیٹ 2019 منٛز آفٹر ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 تہٕ گورمنٹن نیوٗ اکھ ریولوشنری سٹیپ اکھ گۄڈنیُکُے تٔمۍ کوٚر یہِ ایگرِکلچر ڈپارٹمنٹ اتھ ٲسۍ واریاہ ایلایڈ سیکٹٲرٕس ایگرِکلچر ڈپارٹمنٹ اوس مین اینمل ہسبنڈری اوس شیٖپ ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ اوس فلورِکلچر ڈپارٹمنٹ اوس ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ اوس ہارٹیکلچر پلاننگ مارکیٹنگ اوس جے کے ایچ پی ایم سی اوس ہارٹیکلچر مارکیٹنگ پروڈیوس کارپوریشن اوس جے اینڈ کے ایگرو انڈسٹریز اوس یِتھَے پٲٹھۍ اوس یہِ کِسان ایڈوائزری بورڈ تہِ گورمنٹن نیوٗ گۄڈنیُکُے اکھ انِشیٹِو یِم ہسا انُکھ اتھ اوس گۄڈنیتھ آسان الگ الگ پنُن ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری تمہِ سۭتۍ کیاہ اوس اتھ منٛز اوس نہٕ کانٛہہ تال میل اوس نہٕ روزان کِہینۍ کاڈِنیشن ٲس نہٕ روزان کِہینۍ أکِس ڈپارٹمنٹس اگر سکیٖم ٹارگیٹ اوس اکُے کِسان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہُنٛد ٹارگیٹ اوس کِسان مگر ہورٕ ایگرِکلچر وول اوس الگ أمِس کِسانس نِش گژھان ہارٹیکلچر اوس پننہِ آیہِ أمِس پکان ود دِ رِزلٹ أمِس کِسان اوس بیسِکلی چھُنہٕ تیوٗت پڑھا لِکھا آسان کینٛہہ أمِس اوس کنفیوٗجن کریٹ گژھان اَمہِ رِآرگنایزیشن پتہٕ آو گۄڈنیُکُے سٹیپ اکھ ریولوشنری سٹیپ نِنہٕ یہِ آو أکسٕے امبریلاہس منٛز اننہٕ اتھ آو اکُے ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری بناونہٕ ایگرِکلچر تہٕ ایلایڈ سیکٹٲرٕس ونکیٚنس چھِ تمام یِم ڈپارٹمنٹس فشریٖز فلورِکلچر اینمل ہسبنڈری ہارٹیکلچر پلاننگ مارکیٹنگ ہارٹیکلچر ایگرِکلچر کسان ایڈوائزری بورڈ ایگرو انڈسٹریز جے کے ایچ پی ایم سی اتھ آو اکُے امبریلا بناونہٕ اتھ آو اکُے ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری آو مُقرر کرنہٕ یتھ ونکیٚنس اکھ یتھ بہٕ ونان چھُس ہی از اے ریل کیپٹن آف دِس شپ ییٚمِس جناب اٹل ڈلو صٲب چھِ یُس فاینانشل کمشنر ایڈیشنل چیف سیکرٹری بیٚیہِ یِم کسان ایڈوائزری بورڈُک وایس چیئرمین تہِ سُے چھُ ونکیٚنس اتھ ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری یُتھُے تِمو اَمِچ باغ ڈور سنبھٲل اِمیٖڈیٹلی کوٚر أمۍ چوٗنٛکہِ تِمن اوس پتہ ییٚتہِ چھِ جے اینڈ کے یس منٛز سون ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ بار سیکٹر چھُ ہارٹیکلچر سیکٹر ییٚمِچ قریٖبن 80% لُکھ چھِ اتھ سۭتۍ جُڑِتھ تہٕ مین جی ڈی پی یُک کنٹربیوٗٹر چھِ ییٚتہِ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ اوکے مین جی ڈی پی تٔمۍ کوٚر تِمن اوس پتہ گورمنٹن وٕچھ نا ییٚتہِ کیاہ چھِ رِسورسز کٕم رِسورسز چھِ یِم أسۍ ایکسپلایٹ کروکھ ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ ان ایمپلایڈ یوٗتھ مٲیل گژھِ تِم کماون پنُن روزگار بیٚیہِ کِسانس کِتھ پٲٹھۍ واتہِ فٲیدٕ سسٹینیبل ایگرِکلچر کِتھ پٲٹھۍ کرو أسۍ کریٹ تمہِ باپتھ آو اکھ ڈریٖم پروجیکٹ اکھ بناونہٕ تتھ آو ناو تھاونہٕ ہولسٹک ایگرِکلچر ڈیولپمنٹ پالسی یتھ منٛز بٔڑۍ بٔڑۍ ساینٹسٹ ہندوستانٕکۍ
جناب ڈاکٹر منگلا رائے چیئرمین تمہ کمیٹی ہند بیس واریاہ ایکسپرٹس آیت سہ کمیٹی ہز بناونہ تمو کور 6 رٮ۪تن منٛز یہ سٹڈی پتہ بنووُکھ یہ ڈریم پروجیکٹ ات منٛز 29 پروجیکٹس آئیڈینٹیفائی کر ٹوٹل امیک یس لاگت تخمین آسہِ یہ آسہِ 5,13 کروڑ ٹوٹل 5 ؤرین منٛز گژھِ امپلمنٹ JNK یس منٛز لہذا گورمنٹن کیا کور یہ آو اپروول پونسہ تہ آئی گورمنٹن کور بجٹس مز پونسہ تہ آئی دن پتہ نیکسٹ ٹارگیٹ کور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹن اس سا کروک پنن یم آفیسرز اس یم فیلڈن مز ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹرز ام کروک ٹرین امن دمو گو ٹریننگ یم پروجیکٹس چھ کیا ام کس پٹ کرو گراؤنڈس مز امپلیمنٹ ام سکیمز ام کس پٹ واتناو کسانن نش امن ہند کت پہ تاکہ زیادہ سے زیادہ کسان تو ان امپلائڈ یوتھ ہی امن ہند فائدہ تل لہذا آئی گوڑ اورینٹیشن ٹریننگ پروگرام سٹارٹ کرنا تم پتہ آو امیڈیٹلی ونکس تمن سکیمن ہند اخ سمپرک ابھیان آو سٹارٹ کرنا 4 اپریل پہ ونکس یہ گومت پور JNK یس مز وۄنۍ چھِ کسانن نش گژھان تمام ڈپارٹمنٹس پنچایتن مز بلاکن مز ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرن پہ ود دا کوآرڈینیشن آف ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تتہ آڈیو یوان چلان ویڈیو یوان چلان امن سکیمن ہند کسان یوان جمع کرن تمن واتناونہ یم امن ات ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پالسی 29 پروجیکٹ کیا تاکہ تھی یو سا ات مز آو اخ کسان ساتھی اخ ڈیش بورڈ بناونہ کسانس کیا تمس گھر بہت آج انٹرنیٹ زمان یہ موبائل کھلت یہ ڈیسک ٹاپ کھلت یہ کمپیوٹر کھلت پنس بچس ونت تلا وچ ویب سائٹ آ بناونہ تمہ ویب سائٹ ہند ناو jkHADP.gov.in یہ کھلائے تت یہ ویب سائٹ تت نیر امس فارم یہ امس سکیم نیران یہ سکیم ہمس اپلائی کرن گھر بہت ہیکہ اپلائی کرت صحیح ٹریننگ ونکس چلان 4 اپریل پہ تمن کسان بلاک لیول پہ پنچایت لیول پہ ڈسٹرکٹ لیول پہ مگر بورڈن کیا کور ست امن ست ان ٹچ رود سن بورڈ ممبرز پرت کن ڈسٹرکس مز یمو دیت اس فیڈ بیک بورڈ ممبرو چونکہ آز ہسا زمیندار بزی آوریار ساری نسا ہیکان امن پنچایتن مز یت کہین ام باپت ہسا کرہو کی نو اخ انوویٹو اخ انیشیٹو کرہو تاکہ اس واتہ یہ کسان گو زیادہ زیادہ امس فائدہ واتن امن سکیم ام سن یہ بچہ یہ گوس فائدہ تلان بورڈن کور ڈیسائڈ اس ہسا بناو اخ آڈیو اس کڑون گٲڑۍ ات لگے اس امن ہندم پروموشنل بینرز لگے تو بے لگو ات مائک تو یم بے بنو اس یہ آڈیو اخ دوردرشن کیندر وسات ستی بنو یہ آڈیو اخ یہ قریباً 8-9 منٹن ہند آڈیو اس گسو ڈور ٹو ڈور سروس اس گسو کسان سندس کھیت کھلیانس مز ام سند گھر گسو اس امس دمو اس دستک ات تھو اس آلو نات پروگرامس ات مز کرو اس دویم سیگمنٹ اس لکھو یم تہ اس پرنسپل ڈگری کالجز تمن لکھ بورڈ لیٹر یہ گٲڑۍ کٔرِو سا الاو ات مز اس مٹیریل تھومت انگلشس مز تہ اردوس مز تہ یم تم سکیمز 29 پروجیکٹس امن ہند یم تہ بینیفٹس امن ات کتابن مز آمد ذکر کرنا یہ دمو اس فری آف کاسٹ زمیندارس اس رجسٹر تہ مینٹین کرو امس زمیندار سن ناو لکھو اس امس کۭژاہ لینڈ ہولڈنگ امس کرو اس حوالہ پورٕ ریکارڈ امس ان امپلایڈ یوتھ یتھ تہ آسہِ امس کرو اس حوالہ یہ پرِ یہ کتاب ات مز سٲری قتل گژھُن کِتھ پٲٹھۍ یِمن سکیمن ہُنٛد فٲیدٕ تُلُن گامن گٹھن کھہن ڈارن وارن تو باغن اندر چھ محکمہ زراعت جموں و کشمیر کسان ایڈوائزری بورڈ دس کملن باغوانن کاشتکارن محنت کشن تو زرعی باپارن زرعی انقلابس گوڑ برن باپت ناد دیوان تو آلو آلو کران کسان سمپرک ابھیان لوب لباب امہ پروگرام یہ کہ یم زن یم مختلف سکیم یہند اس فائدہ تلن تیلی ہیکو اس برونٹ پکت اس لیے کرو اس آز عہد کہ یم تہ سکیم چاہے مرکزی سرکار چاہے UT سرکار تمن ہند تلو بھرپور فائدہ اس یہ امید تھی سپدو مستفید سانہ ازکہ پروگرام نش انشاءاللہ آز یوتھے آئند کرو تہ ست بے ملاقات بیو اللہ تعالیٰ سوال تو دیو پورٕ کشی درشن ٹیمس ونکس اجازت السلام علیکم.
زالان کوتبن وسیے یارس من تلیلتی یارس من